वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का टेलीफोनिक रब्ता। वज़ीर-ए-आज़म ने पहलगाम वाक़े पर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत का बढ़ता हुआ इश्तियाल अंगेज़ रवैया इंतहाई मायूस कुन है। पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 कुर्बानियाँ दी हैं। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ आबी जारियत का इंतखाब किया, जो पाकिस्तान के 24 करोड़ लोगों की लाइफ लाइन है। The entire region is facing a serious threat to its peace and stability owing to the politically motivated and highly provocative environment being created by India, and to share Pakistan's concerns at the highly irresponsible and destabilizing Indian actions and statements. भारत की जानिब से हमले की मुसल्लक़ इत्तलात हैं। भारतीय इक़दामात से सारे खित्ते के अमन को संगीन खतरात लाहक हैं। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहते हैं, पहलगाम वाक़े के बाद से भारत ने गैर ज़िम्मेदाराना रवैया इख्तियार कर रखा है। पाकिस्तान का पहलगाम वाक़े से कोई ताल्लुक़ नहीं है। गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात की पेशकश भी कर चुके हैं। भारत जानबूझकर सूरत हाल कशीदा कर रहा है। सिंतास मुआहदा मुअत्तल करके आलमी क़वानीन की खिलाफवर्जी की। We can estimate that about 30 minutes for someone to move from the incident site to the police station. So if the incident, as per the FIR, was from 13:50 and it is 14:20 hours, so how it was humanly possible that within 10 minutes the police was there, evaluated the situation, went back and registered the FIR? हमला कहाँ होगा, ये भारत का इंतखाब, आगे कहाँ जाना है, ये हम बताएंगे। DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ कहते हैं, पाकिस्तानी मुसल्लह अफ़वाज हम वक्त तैयार, मशरक़ी और मग़रबी सरहदों पर चौकन्ना है, हर किस्म के चैलेंज से निपटने के लिए तैयार हैं। पहलगाम पाकिस्तानी हुदूद से 230 किलोमीटर दूर है। भारत ने वाक़े का इल्ज़ाम चंद मिनट में पाकिस्तान पर लगा दिया। जाए वक़ुआ से थाना 30 मिनट की दूरी पर है, लेकिन मुक़दमा 10 मिनट में दर्ज कर लिया गया। हम तैयार हैं, आजमाना नहीं। 2019 में भी हमने ये बताया था कि वी आर रेडी, वी आर नॉट द वन हु आर गोइंग टू इनिशिएट एनी एग्रेशन, वी आर ए वेरी रिस्पॉन्सिबल स्टेट एंड विल ऑलवेज फॉलो द पाथ ऑफ रीजन एंड कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट। बट इफ दे थिंक दैट एग्रेशन इज द पाथ फॉरवर्ड, तो आवर मैसेज इज ओनली दिस: वी आर रेडी, डोंट टेस्ट इट। आसमाना मत, हम तैयार हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान DGI-SPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने एक न्यूज़ के सवाल पर जवाब में कहा, 2019 में भी हमने यही बताया था कि पाकिस्तान जंग में पहल नहीं करेगा। अगर भारत ने कोई कदम उठाया तो भरपूर जवाब देंगे। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से मुतालिक अहम भारतीय दस्तावेज़ात मंत्रियाम पर आ गईं। रिपोर्ट में अमरीकी नायब सदर JD वेंस के दौरे भारत का भी तज़किरा किया गया। पहलगाम वाक़े पर पहले ही भारतीय अवाम, सहाफ़ी और दिफाई माहिरीन सवालात उठा चुके हैं। भारत ने पहलगाम वाक़े का बगैर कोई सबूत पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया। पाकिस्तान ने भारतीय इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार देते हुए सख्ती से मुस्तरद किया। मंसूबे के मुताबिक भारत ने मकबूजा कश्मीर के शहरियों की खून की होली खेलनी चाहिए। भारत का बढ़ गया जंगी जुनून, बर्बाद करने लगा सरहदों पर सुकून। भारत की सीज़फायर की खिलाफवर्जी, कंट्रोल लाइन पर बिला इश्तियाल फायरिंग। भारतीय फौज ने 29 और 30 अप्रैल की दरमियानी शब कंट्रोल लाइन पर कियानी और मंडल सेक्टर में फायरिंग की। पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की पोस्ट तबाह कर दी गई। पाकिस्तान की कार्रवाई से कई भारतीय मोर्चे तबाह होने की इत्तलात हैं। पाक फज़ाइया भी हरदम तैयार, 4 भारतीय राफेल तैयारे फरार। पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी, कंट्रोल लाइन के पार भारतीय तैयारों को मार भगाया। भारतीय एयरफोर्स के 4 राफेल तैयारों ने मकबूजा कश्मीर में पेट्रोलिंग की। पाकिस्तान एयरफोर्स ने भारतीय जंगी जहाज़ों की फौरी निशानदही की। बरवक्त कार्रवाई पर भारतीय राफेल तैयारे बुखलाहट का शिकार होकर राह फरार इख्तियार कर गए। पाकिस्तानी अफवाज भारत की किसी भी जारियत का जवाब देने के लिए चौकन्ना। भारतीय जारियत का खतरा, पाक फौज की जंगी तैयारियां उरूज पर पहुंच गईं। सियालकोट, नारवाल, जफरवाल और
شکرگڑھ اور دیگر علاقوں میں جنگی مشقیں شروع. جنگی مشقوں میں چھوٹے بڑے جدید ہتھیار سمیت ٹینکوں، توپ خانہ اور انفینٹری نے حصہ لیا. پاک فوج کے جوان دفاع وطن کے لیے پرعزم ہیں. ملک کی سلامتی اور دفاع کے لیے پاک فوج کے جوان قربانی دینے کو تیار. پاک فوج ہمہ وقت چوکس اور فرض شناسی کے جذبے سے سرشار. تو اگر وائلیشن اگر ہوتی ہے تو ہم نے تو رسپونڈ کرنا ہے، اور جس طرح کا وہ انیشیٹو لیں گے اسی طرح پھر رسپانس بھی ان کا اس کا دیا جائے گا. پاکستان پہل نہیں کرے گا، جنگ مسلط ہوئی تو جواب دیا جائے گا. جیسا بھارت کا عمل ہوگا ویسا ہی رد عمل دیا جائے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں بھارتی حملے کے خطرات بڑھ رہے ہیں. دوست ملک اور بڑی طاقتیں جنگ ٹالنے کے لیے ثالثی کر رہی ہیں. اللہ کرے ان ملکوں کی کوششوں سے بھارت کو کچھ عقل آ جائے. نائب وزیر اعظم کے دیگر ملکوں سے رابطے جاری ہیں. اسحاق ڈار سے امریکی ناظم الامور نٹالی بیکر کی ملاقات ہوئی. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان نے کہا قومی مفادات کا تحفظ مقدم رکھیں گے. نائب وزیر اعظم کا اسپین کے وزیر خارجہ سے رابطہ. اسپینش وزیر خارجہ نے مسئلے کے پرامن حل کی پاکستانی خواہش کو سراہا ہے. اسحاق ڈار کا عمانی وزیر خارجہ سے بھی رابطہ ہوا. عمانی وزیر خارجہ نے کشیدگی سے کمی پر زور دیا ہے. برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ کی JUFA کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے بات چیت. پاکستان اور بھارت میں کشیدگی خطے اور بین الاقوامی صورتحال پر گفتگو کی گئی. مولانا فضل الرحمان بولے بھارت اپنی ناکام سیکیورٹی کا ملبہ پاکستان پر ڈال رہا ہے. برطانیہ سمیت عالمی برادری کشیدگی ختم کرانے میں کردار ادا کرے. وطن کی دفاع کی خاطر اپوزیشن اور حکومت ایک پیش پر ہیں. قوم باہمی اتحاد سے مودی سرکار کا مقابلہ کرے گی. ڈرنا نہیں ہے، بہادری کے ساتھ ہر چیز کا مقابلہ کرنا ہے. بارڈرز پہ ٹینشن ہے، جو دہشت گرد بھی ہیں نا، بلوچستان میں بھی آپ دیکھتے ہو جو دہشت گرد ہیں وہ باہر بیٹھے ہیں، ان کے بچے بھی باہر ہیں، وہ خود سب محفوظ ہیں، لیکن پاکستان میں آگ لگانے کے لیے وہ ہر وقت تیار ہیں. ان کا اعلی کار ہم نے نہیں بننا. سرحدوں پر کشیدگی ہے لیکن آپ نے ڈرنا نہیں، ہم سب افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ہونہار اسکالرشپ اور لیپ ٹاپ اسکیم کرنے کی تقریب سے خطاب کہتی ہے پاک فوج کو پیغام جانا چاہیے. قوم کے بچے اور بچیاں ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. قوم وطن کے دفاع کے لیے سیسا اپلائی دیوار بنی ہوئی ہے. مزید بولے ہونہار طلبہ و طالبات کو 14,000 لیپ ٹاپ مل رہے ہیں. What is it for Pakistan to gain in having a terrorist attack like this in Maqbooza Kashmir, or for us to initiate firing on the line of control? بھارت اس وقت جذباتی اور غیر معقول اقدامات کر رہا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو. کہتے ہیں پاکستان بھارت کو پہلگام واقعے کی غیر جانبدارانہ انکوائری کی پیشکش کر چکا ہے. اگر بھارت نے پانی کو بطور ہتھیار بند کیا تو یہ کھلی جنگ ہوگی. بھارت نے جوہریت کی تو پاکستان بھرپور جواب دے گا. بھارتی ممکنہ جوہریت کے خلاف بلوچستان اسمبلی میں قرارداد منظور. کہا گیا بھارت کی جانب سے سنتاس معاہدے کو ختم کرنے کی مذمت کرتے ہیں. بلوچستان سمیت پورا پاکستان اپنی افواج کے ساتھ کھڑا ہے. وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی بولے پاکستان کی سالمیت کے تحفظ کے لیے سب یکجا ہیں. اگر جنگ مسلط ہوئی تو آخری حد تک جائیں گے. بھارت جنگی جنون میں مبتلا. پاکستانی سرحدوں سے متصل دیہات خالی کرانے کا عمل جاری ہے. بھارتی فوج نے سانبا، کٹھوا اور اکنور سیکٹر میں مزید دیہات خالی کرا لیا. اٹاری سیکٹر میں اعلانات کرا کر فصلوں کی فوری کٹائی کے احکامات دیے گئے. مقبوضہ کشمیر میں کنٹرول لائن کے قریب بھارتی فوج کی غیر معمولی نقل و حرکت. سرحدی دیہات خالی کرا لیے. پہلگام فال فلیگ کو بے بنیاد بنا کر کشمیری مسلمانوں کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن. وفاقی وزیر امیر مقام کی کنٹرول لائن پر فوجی افسروں اور جوانوں سے ملاقات. پاک فوج کے بلند مورال اور پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا. کہا پاکستان اور آزاد کشمیر کے عوام اپنی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ادھر وزیر داخلہ محسن نقوی سے MKM کے چیئرمین خالد مقبول صدیقی کی ملاقات ہوئی. محسن نقوی بولے بھارت کو تباہی کے راستے کا انتخاب بہت مہنگا پڑے گا.
مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف نظرثانی درخواست سے مقرر جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 13 رکنی بینچ تشکیل 13 رکنی آئینی بینچ 6 مئی کو نظرثانی درخواستوں پر سماعت کرے گا۔ ادھر سپریم کورٹ میں ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت 7 مئی تک ملتوی کر دی گئی۔ ٹرانسفر اور سینیورٹی کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز نے تحریری جواب جمع کروا دیا۔ اور پی ایس ایل میں اسلام آباد یونائیٹڈ کو پہلی شکست، لاہور قلندرز نے 88 رنز سے شکست دی۔ قلندرز نے پہلے کھیلتے ہوئے 209 رنز بنائے۔ فخر زمان 44 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ سکندر رضا نے 39 سے، سیم بلنگز نے 38 رنز کی اننگ کھیلی۔ اسلام آباد کی ٹیم 121 رنز پر ڈھیر ہو گئی، پورے 20 اوورز بھی نہ کھیل سکی۔ ہارس راؤف کی 4 اور سکندر رضا کی 3 وکٹیں۔